अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। न्यूट्रल्स और मुनशियों की जानब से जो खेल खेला गया, जो मंसूबा रचाया गया, वो जी बुरी तरह से पिट चुका है। पूरी दुनिया के अंदर न्यूट्रल्स का और मुनशियों का जो मजाक उड़ा है, जो आलमी मीडिया पर हेडलाइंस लगी हैं, वो बहुत बड़ा थप्पड़ है पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट के मुंह पर। और वो डीसी, वो एसी जो खुद को पढ़ा लिखा कहते हैं, जो कहते हैं कि हम मुकाबले का इम्तिहान पास करके आए हैं, यानी जो कहते हैं कि ये जाहिल लोग, पाकिस्तान के अंदर मसाइल की सबसे बड़ी वजह यह है कि जहालत है। लोग एजुकेटेड नहीं हैं, अनपढ़ हैं, इसलिए पाकिस्तान पीछे रह गया। शायद पाकिस्तान अनपढ़ लोगों की वजह से या गरीब लोगों की वजह से पीछे नहीं रहा। आप जैसे जो बेशरम लोग हैं, बेशरम लोग जिनके बारे में ये तासुर बना हुआ जी, ये एजुकेटेड लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, ये मुकाबले का इम्तिहान दे के आए हैं, ये इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ के आए हैं, ये पॉलिटिकल साइंस पढ़ के आए हैं। आपसे बेशरम तो कोई शायद ही कुराए अर्ज पर पैदा हुआ हो कि इस मुल्क का तो बेड़ा गर्क ही पढ़े लिखे तबके ने किया है। इस मुल्क का बेड़ा गर्क, और आज जिस हाल में ये मुल्क है, ये सारा का सारा जो है वो पढ़े लिखे लोगों ने किया है, अनपढ़ लोगों ने नहीं किया। यानी ये जो बेशर्मी और पाकिस्तान का पूरी दुनिया में मजाक उड़वाया गया है, ये जो डीसी, ये एसी जो मुकाबले का इम्तिहान दे के आते हैं, जो लोगों को हकारत की नजर से देखते हैं कि देखो ये गरीब, देखो अनपढ़, ये जाहिल, हम पढ़े लिखे, हमने मुकाबले का इम्तिहान दिया हुआ। आपको नहीं पता कि आपने पॉलिटिकल साइंस नहीं पढ़ी हुई, आपने इंटरनेशनल रिलेशंस नहीं पढ़े हुए, आपको नहीं पता दुनिया के अंदर क्या होता है जब फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होता, दुनिया के अंदर किस तरह से सिविल जंगें छिड़ जाती हैं, पूरे के पूरे मुल्क किस तरह से तबाह हो जाते हैं। आपको नहीं पता कि पाकिस्तान के अंदर जो है क्या हो रहा है, मैशत का क्या हाल है, कितना जो है अदम इस्तेकाम है। और फिर 15 से 20 अजला, पंजाब के तकरीबन 20 अजला के अंदर तमाम के तमाम नून लीगियों के नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट हो गए। वो जन्नत से आए हुए हैं, वो फरिश्ते हैं कि उनसे कोई गलती नहीं हो सकती। और दूसरी तरफ तमाम के तमाम पीटीआई के जो नॉमिनेशन पेपर थे रिजेक्ट हो गए। यही प्रैक्टिस केपीके के अंदर भी हुई। तो क्या किसी डीसी या एसी को नहीं पता चला कि हम क्या कर रहे हैं? और अगर वो कहते हैं कि हम तो मजबूर हैं, हम तो हजूर मजबूर हैं, हमें तो वो जो हुकूमत की जानब से ऑर्डर आया था, हमारे अफसरान की जानब से, आप इतने चूचे काके हैं, आप इतने बच्चे हैं कि आपको इतना भी नहीं पता कि आप क्या बेशर्मी कर रहे हैं। आप लोगों के, आपको सिर्फ प्रोटोकॉल लेने की आदत है कि आपके आगे पीछे गाड़ियां टू टा करें, आपने वो कॉटन के कपड़े पहने हुए हों, 2-3 आगे नौकर चौकर हो, आपके छतरी पकड़ी हुई हो, और आप वो रेडियां उल्टाएं और आप कहें कि इतनी दुकानें हमने सील कर दी, इतनी रेडियां हमने गरीबों की उल्टा दी। आपको इस बेशर्मी के अलावा और कुछ नहीं आता। यानी अजीब अफसरशाही है, खुद को पता नहीं समझते क्या है। 2-2 टके के लोग आज तो साबित हो गया ना जी। ये मैं किसी जमात की हमायत में नहीं लफ्ज बोल रहा, ब्यूरोक्रेसी के लिए मैं ये किसी जमात की हमायत में नहीं बोल रहा, मैं अपने मुल्क के लिए बोल रहा हूं कि ये पढ़ा लिखा तबका, ये जो कहते हैं कि हम जो मुकाबले के इम्तिहान दे के आए हैं, हम बड़े एजुकेटेड हैं, और ये जो है वो इंटरव्यूज के अंदर इतनी लंबी लंबी छोड़ते हैं कि हम पाकिस्तान का ये मुस्तकबिल देखना चाहते हैं, मैं पाकिस्तान को सर्व करना चाहता हूं, मेरा ये ख्वाब था, मेरे अब्बे का ये ख्वाब था, पाकिस्तान के लिए ये करना है। ये कर दिया आपने मजाक उड़वा दिया पाकिस्तान का, पूरी दुनिया के अंदर आपने पाकिस्तान की आइन का, पाकिस्तान की जमहूरियत का, पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ का आपने खुद मजाक उड़वा दिया। आपको शर्म आनी चाहिए, आप फौरी तौर पे शर्म से डूब मरना चाहिए, और आप ऐसी कुर्सियों पर बैठने के अहल ही नहीं हैं। ये प्रैक्टिस बेशक आप पीटीआई के साथ किया, बेशक नून लीग के साथ, बेशक पीपल्स पार्टी के साथ करते, तब भी ये गलत था। आपने बहुत बड़ी बेशर्मी की है, आप बहुत बुरी तरह इस्तेमाल हुए हैं। अब होने क्या जा रहा है? एक तो जनाब अब एस्टैब्लिशमेंट और जुडिशरी के दरमियान जंग छिड़ेगी। इसके नतीजे में ये जो बेशर्मी हुई है, इसके नतीजे में, क्योंकि जाहिर है जुडिशरी का इम्तिहान है, ये अब ट्रिब्यूनल में जाएंगे मामलात, वहां से सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। जुडिशरी क्या करेगी? ये जिस तरह से फैसले दिए हैं, इनको तो डिफेंड ही नहीं किया जा सकता ना।
یہ جو کچھ ہوا ہے, بے شرمی ہوئی ہے, ظاہر ہے بحال ہوں گے, بہت زیادہ نامینیشن پیپر بحال ہوں گے, سپریم کورٹ کو ایکشن لینا پڑے گا. اچھا پھر کیا ہوگا؟ عمران خان لاڈلا فلاں لاڈلا فلاں لاڈلا, دیکھو عدالتوں نے یہ کر دیا, یعنی عدالتوں پہ تنقید ہوگی. اور شاید اسٹیبلشمنٹ یہ نہیں چاہتی کہ عدالتیں اس طرح کا فیصلہ دیں. تو ایک تو اب اسٹیبلشمنٹ ورسز عدلیہ, یہ ایک بڑے آپ جنگ کے لیے تیار ہو جائیں, اور ابھی سے پریشرائز کرنا شروع ہو جائیں گے عدالتوں کو, اور دھمکیاں لگنا شروع ہو جائیں گی کہ جس طرح سے وہ بلے کا نشان بحال ہوا تو یلغار ہوئی, تو اب یہ بھی ہو جائے گا. تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اگلے آنے والے دنوں میں اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کے درمیان ایک بڑا پھڈا پڑنے والا ہے, کیونکہ اب ایسا ہو نہیں سکتا, یہ تو مذاق ہے. میں ذرا آپ کے سامنے کچھ ہیڈ لائنز رکھنا چاہتا ہوں. یہ میرے سامنے دا اسکائی برطانیہ کا جو ہے یہ جریدہ ہے, لکھتا ہے عمران خان ریجیکٹڈ ایز کینڈیڈیٹ ان پاکستانز پارلیمنٹری الیکشن. اے پی ایسوسیٹ پریس, دنیا کی سب سے بڑی نیوز ایجنسی, لکھتی ہے پاکستان الیکشن آفیشلز ریجیکٹ فارمر پرائم منسٹر خانز کینڈیڈیسی ان پارلیمنٹری الیکشن. دا ہندو, انڈیا کا سب سے بڑا اخبار, لکھتا ہے میجر بلو ٹو عمران خان ایز پاکستان's ٹاپ پول باڈی rejects his nomination papers from 2 seats. دا گارڈین, اگین دنیا کا ایک بہت بڑا جریدہ, لکھتا ہے پاکستان کمیشن ریجیکٹس عمران خان's bid to overturn election ban. الجزیرہ, یہ بھی قطر کا ایک بہت بڑا جریدہ, بہت بڑا ٹی وی چینل, وہ لکھتا ہے پاکستان پول باڈی ریجیکٹس ایکس پی ایم عمران خان's nomination paper for 2024 elections. اور اسی طرح سے دیگر اخبارات بھی لکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے 90% پاکستان تحریک انصاف جو کہ پاکستان کی ایک پاپولر جماعت ہے, ان کے 90% سے زیادہ نامینیشن پیپر پاکستان کی پڑھی لکھی, یہ جو خود کو پڑھے لکھے کہتے ہیں, یہ جو گاڑیوں شاڑیوں کے آگے وہ خواب خوب دیکھتے ہیں, جی ہم نے خواب دیکھا تھا, ہم غریب گھر میں پیدا ہوئے تھے اور ہم نے وہ بی اے کیا, بی اے کر کے ہم نے ذرا مقابلے کے امتحان جو ہے اس کی تیاری شروع کر دی, ہم نے کوئی 10 مہینے کے لیے اپنے آپ کو کمروں کے اندر بند کیا, وہاں پہ ہم نے انگلش والی ڈان کی اخباریں خبریں پڑھی, کتابیں پڑھی, رٹے شٹے مارے ہم نے, اور ہم نے وہ انٹرویوز بھی اور سی ایس ایس کا جو ہے وہ پیپر شیپر پاس کر لیے, ہم افسر لگ گئے, ہماری ٹریننگ ہوئی. اب ہم نے ملک کی خدمت کرنی تھی, لیکن ہمیں پروٹوکول اتنا ملا, ہمیں عیاشیاں اتنی ملی, ہمیں گاڑیاں. اسی لیے تو کہتے ہیں کہ چھوٹے لوگوں کو بڑا عہدہ مل جائے نا, چھوٹے لوگوں کو بڑا عہدہ مل جائے تو وہ بھی برا ہوتا ہے, وہ بھی برا ہوتا ہے. تو پھر ہم نے یہ کر دیا ملک کا بیڑا. وہ جو فوجی جرنیل کر رہے ہیں اس کا تو دفاع کیا نہیں جا سکتا, جو پچھلے 75-76 سالوں سے ہو رہا ہے, جو پاکستان کے اندر سیاست دان بھی گند گولتے ہیں, اس کو بھی نہیں دفاع کیا جا سکتا. لیکن آپ یہ جو سارے یہ تھے, یہ کوئی عام بیوروکریسی نہیں تھی, یہ سارے وہ جو کہتے ہیں نا مقابلے کا امتحان بڑی محنت کر کے آئے ہوئے, آپ نے یہ گند گھولا ہے. تو لہٰذا پوری دنیا کے اندر اس پر مذاق اڑ رہا ہے, آپ کا بھی اور پاکستان کا بھی, پاکستانی آئین کا بھی, پاکستانی جمہوریت کا. بہرحال نون اور پی پی کے درمیان بھی اس عمل کے بعد پی پی بھی گھبرا گئی کہ کیا ہوا ہے. پی پی نے ایک تو کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے 9 مئی کی آڑ میں, یہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, ہم اس حوالے سے اس کی مخالفت کرتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ نومینیشن پیپر ریجیکٹ ہو رہے ہیں اور گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اس طرح منظور وسان نے کہا کہ نواز شریف پر جس کا بھی ہاتھ ہو وزیر اعظم بننے نہیں دیں گے. بھائی جان نے کہا وزیر اعظم ہم نہیں بننے دیں گے. دوسرا, خان کے حق میں ایک اور خبر آئی, توشہ خانہ تحائف کی قیمت سے متعلق نیب کی تحقیقاتی رپورٹ جو ہے اس کے اندر کچھ انکشاف ہوئے ہیں کہ پاکستان میں تحائف کی قیمت کم لگائی گئی, جبکہ ملک میں تحائف کی درست قیمت جانچنے کا نظام ہی موجود نہیں. تو یہ کیس بھی فارغ ہو گیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو خان نے جو گھڑیاں شڑیاں لی تھی تحفے, ان کی قیمت کم لگی تھی, لیکن مسئلہ یہ کہ پاکستان کے اندر ایسا کوئی نظام ہی نہیں ہے جس سے ایکوریٹ قیمت کا پتہ لگایا جا سکے کہ یہ اصل اس تحفے کی قیمت ہے. تو لہٰذا اس میں خان کا بھی کوئی قصور نہیں ہے کہ کسی کے پاس یہ نظام ہی نہیں ہے کہ اصل میں اس کی قیمت بنتی کتنی ہے اس تحفے کی. تو بہرحال یہ والی ساری کہانی ہے عثمان بزدار کے, نامینیشن پیپر ایکسیپٹ ہو گئے. عثمان بزدار جس کو گالیاں دیتے ہیں جی وہ بشرا بی بی اور فلانی گوگی اور فلانی جو عثمان بزدار کے ساتھ مل کے لوٹ رہے تھے, عثمان بزدار تو سرخرو ہو گیا, اس پر تو کوئی کیس نہیں بنا. لہٰذا یہ بھی, اور پھر اب جو ہے نا عدالتوں کا امتحان ہے,
جو ہے وہ ہائی کورٹس کا امتحان ہے، سپریم کورٹ قاضی فائزی صاحب وہ جو کہتے تھے کہ یہ ڈپٹی کمشنر جو ہے نا، یہ اے سی جو ہیں یہ بڑے اچھے ہوتے ہیں، یہ الیکشن بڑے جانبدار غیر جانبدار طریقے سے کروائیں گے. اب قاضی صاحب کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ اصل میں ہوا کیا ہے. تھو تھو ہو رہی ہے پورے ملک میں، تھو تھو ہو رہی ہے. اب یہ جو افسران ہیں جن پر میں نے تنقید کی ہے، یہ کہیں گے ہمارے یہ ہر بندے کے پاس نا خود کو ڈیفینڈ کرنے کا بڑا طریقہ ہوتا ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ اوپر سے حکم تھا، اوپر خدا کا حکم تھا، قرآن کا حکم تھا، حدیث کا حکم تھا، اوپر سے حکم تھا. پھر اگر آپ نے اوپر والے کے تلوے چاٹنے ہیں، ناک رگڑنی ہے، تو پھر کرسیوں پر بیٹھنے کے آپ اہل نہیں ہیں. اللہ آپ کو ہدایت دے. پاکستان زندہ باد.